بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم لرن اسلام ٹوڈے چینل کے معزز سامعین کرام، ہم آپ سب بہن بھائیوں کو اپنے چینل لرن اسلام ٹوڈے پر خوش آمدید کہتے ہیں اور اللہ پاک کے حضور دعا کرتے ہیں اللہ پاک آپ کو خوشیاں عطا فرمائے، آپ کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرما دے اپنے فضل اور کرم کے ساتھ، اپنی رحمت کے ساتھ، آمین۔ پر دوستو، آج کا جو وظیفہ ہے یہ جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد کرنے والا عمل ہے۔ بہت سارے اولیاء اللہ کہتے ہیں، اللہ کے ولی کہتے ہیں کہ جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد جو وقت ہے وہ وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اس وقت اگر آپ کوئی دعا مانگیں تو اللہ پاک اپنے فضل اور کرم کے ساتھ اس دعا کو شرف قبولیت عطا فرماتے ہیں، اس دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ تو آپ نے اس وظیفے کو جو ہم آپ کو بتانے والے ہیں، جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے، اور اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کے تمام تر مسائل حل ہوں گے۔ جو بھی حاجت ہوگی اس کے لیے دعا مانگنی ہے، اس وظیفے کو کرنے کے بعد انشاءاللہ جو بھی مسئلہ ہوگا وہ ضرور حل ہو جائے گا۔ تمام تر جائز مقاصد اور جائز حاجات کے لیے اس عمل کو کیا جا سکتا ہے۔ اللہ پاک کے دو بابرکت نام ہیں، آپ نے ان کو عصر کی نماز کے بعد بکثرت پڑھنا ہے، یا رحیم یا کریم، یا رحیم یا کریم، یا رحیم یا کریم، یا رحیم یا کریم۔ اول آخر آپ نے 15 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور عصر کے بعد ان بابرکت ناموں کو پڑھنا شروع کریں، قبلہ رخ بیٹھ جائیں اور مغرب کی اذان تک پڑھتے رہیں۔ جیسے ہی مغرب کی اذان شروع ہوں تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اور اللہ پاک کے حضور دعا مانگیں، انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل اور کرم کے ساتھ تمام مسائل حل ہوں گے۔ جو بھی آپ کی دعا ہوگی انشاءاللہ وہ قبول ہوگی، جو بھی حاجت ہوگی انشاءاللہ وہ پوری ہوگی۔ تو پھر دوستو، اس وظیفے کو جائز حاجات، جائز مقاصد، مشکلات اور پریشانیوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے لازمی کریں۔ ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ لرن اسلام ٹوڈے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو لازمی دبائیں۔